अस्सलाम। जी, कल जो कुछ पढ़ाया गया था उसमें कुछ पूछ लिया जाए आपसे। जी हाँ। अच्छा, तो ये बता, देखिए बोलिएगा नहीं बिल्कुल भी, ये जो है आवाज, जो कुछ भी आवाजें आ रही हैं मुनासिब नहीं है, डिस्टर्ब होता है, खामोशी के साथ सुनिएगा, जी वरना क्लास से बाहर कर दिया जाएगा। ये देखिएगा, ये आवाज भी किस चीज की आ रही है, करोड़पति। बहरहाल ये बताइएगा रुबीना बेगम के तावुज जी किसे कहते हैं? तावुज किसे कहते हैं? जी, तस्मिया किसे कहते हैं? कोई और भी बताए, कोई जिसको मालूम हो। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को माशाअल्लाह। अच्छा, दुआ और सुन्नत की डेफिनेशन क्या है? दुआ किसे कहते हैं, सुन्नत किसे कहते हैं? अल्लाह ताला से जो मांगा जाए उसे दुआ कहते हैं, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर अमल कर रहे हो उसे सुन्नत कहते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर अमल करने का दुनिया और आखिरत में क्या सवाब है? कोई हजरत बताए। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर, सुन्नत पर अमल करने से हमारी जिंदगी अच्छी हो जाती है, और उनके तरीके पर अमल करने से हमारी आखिरत भी संवर जाती है। अच्छा, अल्लाह के रसूल के तरीके पर अमल करने से मुताल्लिक कोई हदीस जो मैंने पिछले क्लास में आपको बताई थी, वो बताइए। जी, नहीं मालूम? जी सवाल रिपीट करिए। ये देखिए, सवाल रिपीट करिए। मैंने ये बताया, मैंने ये पूछा, सवाल ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करने से मुताल्लिक कोई हदीस आपको याद हो तो सुनाइए। हाँ, एक बार हदीस में ये रिवायत है कि कहते हैं कि मुफ्ती साहब, जब तक जन्नत में दाखिल नहीं हो पाओगे जब तक कि हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतनी मोहब्बत ना करो, अपने बाप और भाई से बढ़ के और हर चीजों से बढ़ के। जी जो, और माशाल्लाह। अल्लाह पाक फरमाते हैं कि जो हमारे नबी से मोहब्बत करेगा हम भी उनसे मोहब्बत करेंगे। अच्छा, जी बिल्कुल, हदीस नंबर है इन्नमल अमालु बिन्नियात। जी माशाल्लाह। अच्छा, अमालों मैंने की कुंजी। हाँ मैंने मुफ्ती आपको साहब, जी एक हदीस पाक का मफहूम है कि जो बंदा एक सुन्नत को जिंदा करेगा वो शहीदों के बराबर सवाब पाएगा। जी जी, बहुत अच्छी बात, माशाल्लाह, आपने तो सब बता दिया। अच्छा, दूसरा कलमा सभी को याद है, दूसरा कलमे का कौन सा है, कोई भी बताए? शहादत। कलमे शहादत। तो कोई एक सुनाए। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना हाँ। मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। नहीं, गलत हुआ, अब्दहू पढ़ दिया आपने, क्या है? अब्दुहु व रसूलुहु। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। चलिए, हम रंगून गए, पहले रंगून से फिर हम आए एक ये जगह, बताइए, मसाइल किसे कहते हैं? नदी पे हम ऊपर जा रहे थे स्पीड बोट पे। दूसरे दिन जब हम एरिया को समझ रहे थे एक लोकल बोट में, किसका? दीन की वो बातें, हाँ, दीन की वो बातें जिसमें अमल का तरीका या उसका सही होना या गलत होना बताया जाए उसे मिसाइल कहते हैं। माशाल्लाह। और नमाज की डेफिनेशन बताइए। एक खास तरह से अपनी बंदगी का इजहार करना, इसको जाहिर करने को नमाज कहते हैं। अच्छा, माशाल्लाह। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी हमारे लिए क्या है? सीरत। सीरत। सीरत हमारे प्यारा आका हज़रत हाँ। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के हालात को सीरत कहते हैं। अच्छा, सीधा रास्ता।
اچھا وہ کوئی آیت سنائے سورہ احزاب کی جس میں اللہ کے رسول کی زندگی کو ہمارے لیے آئیڈیل بتایا گیا، کسی کو یاد ہے؟ نہیں ہے؟ دیکھیے وہ آیت تھی لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، سورہ احزاب کی تھی. ماشاءاللہ آپ نے سر یاد کیا ہے. آیت نمبر بتا دیجیے، وہ چلیے میں دیکھ لوں گی. اب آپ کے کلاس اسٹارٹ ہوتی ہے، آج کے سبق وہ میں آیت نمبر بتا دیجیے. آیت نمبر 21 ہے سورہ احزاب. اچھا سورہ احزاب، اوکے. اب دیکھیے گا قرآن کریم میں سب سے پہلی سورہ فاتحہ ہے جسے الحمد شریف بھی کہتے ہیں، جسے الحمد شریف بھی کہتے ہیں. یہ سورت جو ہے قرآن کریم کی سب سے پہلی سورت ہے، اور اس کے بعد پہلا پارہ شروع ہوتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم، جس کا مطلب یہ ہے کہ سورہ فاتحہ کسی قرآن کا خلاصہ ہے، کسی پارے کا جز اور حصہ نہیں. سورہ فاتحہ کے 7 نام ہیں، آپ نوٹ کر لیجئے گا، غور سے سنیے گا اور نوٹ بھی کر لیجئے گا. سورہ فاتحہ کے 7 نام ہیں، ایک تو سورۃ الفاتحہ ہے، دوسرا الحمد شریف جس کو ہم اور آپ سب جانتے ہیں، تیسرا خلاصۃ القرآن، کیونکہ سورہ فاتحہ کے ترجمے میں اللہ تعالیٰ نے پورے قرآن کریم کا نچوڑ رکھا ہے، اس لیے سورہ فاتحہ کو خلاصۃ القرآن بھی کہتے ہیں. چوتھا نام ہے فاتحۃ الکتاب، کیونکہ قرآن کریم اللہ کی کتاب ہے، اور یہ جو شروعات اس کی جو ہوتی ہے وہ الحمدللہ رب العالمین اس سورت سے ہوتی ہے، اس لیے اس کا نام سورہ فاتحۃ الکتاب بھی. اس کا نام سبع مثانی ہے. سبع مثانی یہ عربک نام ہے، سبعن کے معنی 7 کے آتے ہیں، 7 آیتوں والی سورت سبع مثانی. اور اس کا نام ام القرآن بھی ہے، ام القرآن. 7واں نام اس کا سورہ شفا ہے. یہ سورت مکہ میں نازل ہوئی، کیونکہ پورا قرآن کریم حضرت جبریل علیہ السلام کے واسطے سے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا، اور 22 سال 5 مہینے 14 دن میں مکمل قرآن کریم یہ نازل ہوا. 22 سال 5 مہینے 14 دن میں. اور قرآن کریم کے نازل ہونے کی اسٹارٹنگ جو ہوئی ہے وہ مکہ میں غار حرا میں. سب سے پہلی جو وحی آئی قرآن کریم کی سب سے پہلی آیت جو نازل ہوئی وہ غار حرا میں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 زندگی تھی، 2 جگہ زندگی گزری. آپ کی کل عمر 63 سال تھی، جس میں سے 53 سال تک آپ مکہ شہر میں رہے، اور پھر اس کے بعد اللہ کے حکم آنے پر آپ نے مکہ کو چھوڑا اور مدینے میں جا کر آپ رہنے لگے، جہاں پر آپ نے 10 سال رہے. تو گویا کہ ہمارے پیارے آقا کی زندگی کا ایک حصہ جو 53 ہے وہ مکی دور ہے، مکی زندگی 53 سالہ ہے 53، اور مدنی زندگی جو ہے 10 سالہ ہے، 10 سال آپ مدینے میں رہے. تو قرآن کریم بھی چونکہ 2 جگہ میں نازل ہوا، مکہ میں بھی مدینے میں بھی. البتہ فرق یہ کیا گیا کہ ہجرت سے پہلے یعنی مدینے کی طرف آنے سے پہلے جو صورتیں اور قرآن کریم کی آیتیں نازل ہوئی وہ مکی کہلاتی، اور جو صورتیں مدینے میں ہجرت کرنے کے بعد نازل ہوئی ان صورتوں کو مدنی کہتے ہیں. تو سورۃ الفاتحہ یہ مکی صورت ہے، مکہ میں نازل ہوئی. اس میں 7 آیتیں اور 1 رکوع ہے، 7 آیتیں 1 رکوع ہے. پورے قرآن کریم میں 540 رکوع ہیں
اور 114 صورتیں اور 6666 آیتیں. تو بہرحال میں تو سورہ فاتحہ کو بتا رہا تھا کہ سورہ فاتحہ مکی صورت ہے اور اس میں 7 آیتیں ہیں، 1 رکوع ہے. اس کی فضیلت کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورت کو سورہ شفا بتایا، یعنی یقین کے ساتھ اس کو کسی بھی مرض بیماری میں 7 مرتبہ اگر درد ہے تو درد کی جگہ پر ہاتھ رکھ کے پڑا جائے اور دم کر لیا جائے یا پانی پر دم کر کے پی لیا جائے تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے شفا عطا فرمائیں گے. سمجھ میں آ گیا؟ یہ تو قرآن کے سبجیکٹ کا وہ سبق ہو گیا. اب دعا و سنت کا سبجیکٹ ہے. پچھلے سبق میں آپ نے کھانے سے پہلے کی دعا پڑھی تھی. آج کے سبق میں کھانے سے پہلے دعا پڑھنا بھول جائیں تو کیا کریں. اس کے لیے حضرت امیہ بن مخشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو کھانا کھاتا ہوا دیکھا. اس نے بسم اللہ شروع میں نہیں پڑھی تھی، یعنی کھانا کھانے کی دعا وہ اس نے نہیں پڑھی، وہ بھول گیا. جب اس کے کھانے کے آخر میں آخری لقمہ تھا تو اس نے پڑھا بسم اللہ اولہ و آخرہ. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ شروع اور آخر میں اللہ کا نام لے کر کھاتا ہوں یا کھاتی ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور فرمایا کہ شیطان اس کے ساتھ کھانا کھاتا رہا. جب اس نے بسم اللہ پڑھا تو شیطان نے جو کچھ کھایا تھا سب اگل دیا. اس حدیث میں یہ پتا چلا کہ پیارے آقا کی سنت یہ ہے، پیارے آقا نے اس پر خوشی کا اظہار فرمایا، مسکرائے کہ اگر کوئی بندہ یا بندی کھانا کھاتے وقت کھانا کھانے کی دعا پڑھنا بھول جائے تو درمیانے کھانا میں جب بھی اس کو یاد آئے بسم اللہ اولہ و آخرہ پڑھ لے. جب بسم اللہ اولہ و آخرہ پڑھے گا تو اس کو وہ برکت جو دعا کھانے کی دعا نہ پڑھنے کی وجہ سے اس کو نہیں ملی تھی اور شیطان اس کے ساتھ شریک ہو گیا تھا، لیکن درمیانے کھانے کی یہ دعا پڑھنے کی وجہ سے اس کو وہ برکت مل جائے گی اور شیطان کے آنے کی وجہ سے جو بے برکتی آ گئی تھی وہ ختم ہو جائے گی. تو ایک یہ دعا و سنت میں کہ بسم اللہ اولہ و آخرہ یہ دعا ہے درمیانے کھانے میں. اسی طریقے کھانے کے بعد کی دعا، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کھانا کھا کر فارغ ہوتے تو یہ دعا پڑھتے، الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا. بعض لوگ وسخانا خا نکالتے، خا نہیں ہے، بڑا قاف ہے. وسقانا وجعلنا، وجعلنا نہیں پڑھنا ہے، وجعلنا غلط ہے، وجعلنا وجعلنا مسلمین بھی ہے اور من المسلمین بھی ہے. بہرحال وجعلنا مسلمین پڑھے، وجعلنا مسلمین. ترجمہ کیا ہے؟ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے ہمیں کھلایا پلایا اور مسلمان بنایا. تو یہ دعا و سنت میں ہو گئی، دونوں دعائیں ہو گئی. دونوں دعاؤں کا ترجمہ آپ کو یاد رکھنا ہے اور ساتھ ساتھ اس کے اکارڈنگ جو حدیث بتائی ہے وہ بھی آپ کو یاد رکھنا ہے. اب ہم آتے ہیں کلموں پہ، کیونکہ عقائد و کلمے میں ہمارا دوسرا کلمہ پورا ہو گیا. آج ہے تیسرا کلمہ. تیسرا کلمہ تمجید. تمجید یہ مجید سے بنا ہے. تمجید، تمجید مانے بزرگی یعنی بڑائی. بعض لوگ اس کے تمجید مانے حضور کی کہتے ہیں، حضور کی نہیں ہے بلکہ بزرگی ہے. بزرگی مانے اللہ کی بڑائی بیان کی جا رہی. تیسرا کلمہ کیا ہے؟ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول. یہاں پر ولا حول نہیں پڑھیں گے اس کو، ولا حول
वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयिल अज़ीम। बाद लोग इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल पढ़ते हैं, अलीयुल गलत है, इल्ला बिल्लाहिल अलीयिल अज़ीम। ये तीसरा कलमा है, इसके माने भी याद होना चाहिए। तर्जुमा क्या है? सुभान अल्लाह, अल्लाह हर ऐब से पाक है, वल्हम्दुलिल्लाह, और तमाम तारीफें अल्लाह के लिए, वला इलाहा इल्लल्लाह, और अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वल्लाहु अकबर, और अल्लाह सबसे बड़ा है, वला हौला वला कुव्वता, इसके माने गुनाहों से बचने की ताकत और नेक काम करने की शक्ति और ताकत और कुव्वत अल्लाह ही की तरफ से है, जो बहुत बुलंद अजमत वाला है। ये तीसरा कलमा हो गया। अब मसाइल के बारे में, मसाइल और नमाज वाले टॉपिक पे आपको हम बताते हैं कि सबसे पहली चीज है वुजू। वुजू कैसे कहते हैं? नमाज से पहले खास तरीके पर मुंह हाथ धोने का जो खास तरीका है शरीयत में, उसको वुजू कहते हैं। और वुजू के बगैर नमाज नहीं होती, वुजू के बगैर नमाज नहीं होती। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वुजू नमाज की चाबी है और नमाज जन्नत की चाबी है। लिहाजा नमाज सही होने के लिए वुजू का सही होना जरूरी है, और जन्नत में जाने के लिए हमारी जिंदगियों में नमाजों का सही होना जरूरी है। तो वुजू में 4 चीजें फर्ज हैं, यानी कंपलसरी हैं, जरूरी हैं। वुजू के फर्ज की डेफिनेशन सुनिएगा। वुजू के फर्ज उन चीजों को कहते हैं जिनके छूट जाने से या जिनमें कमी रह जाने की वजह से वुजू ना हो, बल्कि जैसे पहले बेवुजू थी अब भी बेवुजू रहेगी। तो वुजू के फराइज उन चीजों को कहते हैं जिनके छूट जाने से या जिनमें कमी रह जाने से वुजू ना होता हो, बल्कि जैसे पहले बेवुजू थी अब भी बेवुजू रहे, उन्हें वुजू के फर्ज कहते हैं। और वुजू में 4 चीजें फर्ज हैं। पहली चीज, पेशानी के बालों से थोड़ी के नीचे, पेशानी कहते हैं जहां से बाल उगते हैं, बाल जहां से उगना शुरू होते हैं उसको पेशानी कहते हैं। पेशानी के बालों से थोड़ी के नीचे तक और एक कान की लौ से दूसरे कान की लौ तक पूरा ये चेहरा धोना। और ये चेहरा धोना ये क्या है? एक फर्ज है। इस चेहरे में कोशिश ये करें कि आपकी नाक में जो लौंग है वो अगर ढीली है तो उसको हिला लें, और अगर टाइट है तो क्या है, उसको अच्छी तरीके से एहतमाम से हिला लें ताकि सुराख में पानी पहुंच जाए। हल्का सा उसको हिला लिया जाएगा या फिरा लिया जाएगा तो पानी पहुंच जाएगा। तो बहरहाल वुजू में ये पूरा चेहरा धोना एक फर्ज हुआ। दूसरा फर्ज, दोनों हाथ कोहनियों समीत, यानी कोहनियां भी धोने में शामिल होंगी, कोहनियों समीत दोनों हाथ धोना। तीसरा फर्ज है चौथाई सर का मसा करना। ये हमारा सर है, इस सर के 4 हिस्से करें, 1/4 जो है चौथाई कहलाता है। यानी पूरे सर का मसा करना सुन्नत है, लेकिन कम से कम चौथाई सर का मसा करना ये फर्ज है। चौथा फर्ज हुआ दोनों पांव टखनों समीत धोना। जो हमारे पैरों में जो उभरी हुई बोन यानी हड्डी है, उभरी हुई हड्डी है, इसे टखना कहते हैं। टखने समीत दोनों पांव धोना, यानी धोने के अंदर पांव भी वो टखने भी दाखिल हैं। ये वुजू में 4 फर्ज हैं, ये आपको याद करने हैं। अब आइए हम चलते हैं सीरत में, क्योंकि सीरत रह गया। तो सीरत के लिए मैंने बताया था, सीरत कहते हैं हमारे प्यारे आका की जिंदगी को। तो सीरत को समझने से पहले ये समझिएगा, देखिए 2 सन है, एक सन ईसवी होती है, एक सन हिजरी होती है। सन ईसवी जो अंग्रेजी सन है जो 2021 चल रही है, इसे सन ईसवी कहते हैं।
اور اس کو سن عیسوی اس لیے کہتے ہیں کہ یہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش سے یا عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے بعد اس سن کا آغاز اور شروعات اور استھاپنا ہوئی، اس لیے اس کو عیسوی کہتے ہیں۔ ایک سن ہجری جو چل رہی ہے 1443، کون سی؟ 1443 ہماری سن ہجری سن ہوتی ہے، اس کو یاد رکھنا بھی چاہیے۔ اور اسلامی سال کا جو آغاز اور شروعات ہوتا ہے وہ محرم سے ہوتا ہے، لہذا اس وقت 1443 چل رہی ہے، یعنی آج سے تقریباً 1400 سال پہلے کی بات ہے۔ 1400 بلکہ 43 1500 بتا لیے، 15 صدی پہلے کی بات ہے کہ دنیا کا بہت برا حال تھا، ہر طرف لوٹ مار، چوری، جھوٹ، دھوکہ، فریب، جوا، شراب، بے شرمی، بے حیائی پھیلی ہوئی تھی، پوری دنیا میں کفر اور شرک کا اندھیرا تھا، اللہ کی مرضی بتانے والا کوئی رسول نہیں تھا، رسول سب جا چکے تھے، عیسیٰ علیہ السلام بھی آسمان پر اٹھا لیے گئے تھے، دنیا والے گمراہ ہو گئے تھے، اللہ کے باغی بن گئے تھے، رسولوں کی تعلیم بھلا بیٹھے تھے، اللہ کا راستہ چھوڑ چکے تھے، اپنی منمانی کرتے تھے، یا اپنے جیسے آدمیوں کا حکم مانتے تھے، یا خاندان اور برادری کے رسم و رواج پر چلتے، اللہ کی جو کتابیں توریت، زبور، انجیل تھیں ان کو بگاڑ رکھا تھا، ان میں اپنی اپنی باتیں ملا رکھی تھی، لوگ پتھروں کو کے بت بنا کر پوجتے تھے، دیوی دیوتاؤں کو پوجتے تھے، ان کے نام پر جانور ذبح کرتے تھے، منت مانتے تھے، چڑھاوے چڑھاتے تھے، پیڑ، پہاڑ، ندی، نالے، جاندار اور بے جان سب ان کے معبود تھے۔ مطلب یہ تھا کہ جتنے آدمی تھے اتنے ہی راستے اور دھرم اور مذہب نکل چکے تھے، اور اللہ کے دین کا چھوڑنے کا یہی نتیجہ ہوتا ہے۔ جب دنیا والے بہت زیادہ بگڑ گئے، بالکل ہی گمراہ ہو گئے، تو اللہ کو ان پر رحم آیا اور ان کی ہدایت کے لیے دونوں جہاں کے سردار، کالی کملی والے، محبوب رب العالمین، امام الانبیاء حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا۔ تو ہمارے نبی سے پہلے دنیا کا کیا حال تھا پورا آپ کو بتنا۔ اللہ نے ہمارے نبی کو کیوں بھیجا؟ اس لیے کہ آپ کو، اللہ کو مخلوق پر رحم آیا، اور ہمارے نبی کو انسانوں کی ہدایت کے لیے دنیا میں بھیجا گیا۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ربیع الاول کے مہینے میں، انگریزی جو تاریخ تھی وہ 571 عیسوی اور اپریل کا مہینہ تھا، 20 اپریل، اور دن سوموار کے دن پیارے آقا پیدا ہوئے، اور یہ اتہاس انسانی کا سب سے مبارک دن تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شہر مکہ میں پیدا ہوئے۔ مکہ عرب دیش کا ایک مشہور شہر ہے، اللہ کا پاک گھر کعبہ بیت اللہ، اسی شہر میں ہمارے یہاں سے دور، بہت دور سمندر پار ایک ملک ہے، یہ ملک ہمارے یہاں سے پچھم کی طرف ہے۔ تو آپ کو یہی یاد کرنا ہے کہ ہمارے نبی کب اور کہاں پیدا ہوئے۔ آپ کا سبق ہوا، مکمل ہو گیا۔ اب آپ جو کچھ معلوم کرنا چاہیں معلوم کر سکتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام منتشا۔ السلام علیکم جی نبی کی پیدائش کا دن بتائیے۔ سوموار، منڈے۔ جی السلام علیکم مفتی صاحب۔ وعلیکم السلام عارفہ پٹیل۔ اور تاریخ؟ تاریخ 571 عیسوی 20 اپریل۔ مفتی صاحب ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کس دن پیدا ہوئے تھے؟ سوموار کے دن، منڈے کو۔ اور تاریخ؟ تاریخ 20 اپریل 571 عیسوی۔ جی شکریہ۔ جی اور کوئی؟
अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। जी जी सूफिया सिद्दीकी जी, वालेकुम अस्सलाम। मुफ्ती साहब जैसे नमाज में जैसे कलाई थोड़ी सी खुली रहती है 1 इंच 2 इंच, तो क्या नमाज हो जाएगी? देखिए, जो आपने बहुत अच्छा सवाल किया बहन, बहुत अच्छा। ये जो जिस जगह पर ये कलाई है ना, कलाई का मतलब ये गट्टे जो होते हैं, ये यानी चूड़ी हमारे वगैरह है खुल जाती है हड्डी उसमें। जो उभरी हुई है, ये जो हड्डी उभरी हुई है, ये हड्डी से नीचे का जो हिस्सा है वो सतर में दाखिल है। लिहाजा बड़ी एहतियात करें, जिस हिस्से पर हम वो चूड़ियां पहनते हैं वो हिस्सा नमाज में खुला नहीं होना चाहिए। अगर नमाज में खुला रहा और हमारा दुपट्टा भी बहुत मतलब कि छोटा है और रुकू के से उठने पर कौमे में हाथ बाहर नजर आते हैं या सजदे में बाहर आते हैं और वो क्या है, वो हिस्सा हमारा खुला है, तो ऐसी सूरत में नमाज नहीं होगी। हाँ, अगर ये है कि आप हाफ आस्तीन है आपकी, या वो हिस्सा जो गट्टे से ऊपर वाला हिस्सा है, वो जहां चूड़ी पहनते हैं वो हिस्सा आपका खुला हुआ है, लेकिन आप जिस दुपट्टे को ओढ़ कर या चादर को ओढ़ कर नमाज पढ़ रही हैं, उस दुपट्टे और चादर में आपके हाथ छुपे हुए हैं, तो ऐसी सूरत में नमाज हो जाएगी। जी, और कोई? जी, और कोई पूछेंगे कुछ? अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम